आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन और नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरानिक वज़ाइफ चैनल की जानिब से हाफ़िज़ नबीला ताहिर आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे चैनल की वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियोस को चैनल पर ही मुकम्मल देखें। वीडियोस को लाइक भी करें और शेयर भी ज़रूर करें। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। आज जो वजीफ़ा बताने जा रही हूँ ये बड़ी अहमियत का हामिल है, बहुत ही आसान है। मैं बार बार एक बात दोहराती हूँ कि जब भी कोई वजीफ़ा पढ़ें तो यकीन कामिल के साथ पढ़ें और अल्लाह पाक के दरबार में, वो दरबार इलाही है, वहाँ से किसी को खाली लौटाया नहीं जाता। अल्लाह करीम फरमाता है कि मुझे शर्म आती है, हया आती है कि जब कोई मेरे दरबार में आए और मैं इसे खाली लौटा दूँ। वही हर एक की झोलियाँ भरता है, वो जवाद आज़म है, उससे बड़ा सखी कायनात में और कोई नहीं, और अल्लाह के बाद अल्लाह के महबूब भी जवाद हैं। तो आज का वजीफ़ा इसमें सिफाती है। अल्लाह पाक का नाम है या अलीम। इस इसमें पाक की आदाद 150 है। इसके मौकल फरिश्ते का नाम शरादील है और जो फरिश्ते हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम के मातहत हैं उनमें इसका नाम आता है। इस फरिश्ते के आगे 4 मातहत फरिश्ते हैं। इनमें से हर फरिश्ता 150 सफ़ों का मालिक है और हर सफ़ में मज़ीद 150 फरिश्ते हैं। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस इसमें पाक की ताकत और क़ुव्वत कितनी है, ये किस कदर पावरफुल है। अब यह कि यह वजीफ़ा किन किन कामों में पढ़ने के लिए मुफीद हो सकता है। तो पहली बात, वो बच्चे जो कूद ज़हन हों या जिनका पढ़ाई की तरफ दिल ना लगता हो, वालिदैन इनकी शिकायत करते हैं, उनके लिए वजीफ़ा है कि माँ या बाप पहले 2 नफल अदा करें, फिर रोज़ाना 1100 मरतबा ये इसमें मुबारक यानी या अलीमू पढ़ें। अव्वल व आखिर दुरूद पाक ज़रूर पढ़ें। पढ़कर पानी पर दम करके बच्चे को पिलाएं। इंशाअल्लाह वो बच्चा पढ़ाई में दिल लगाएगा, पूरी तवज्जो के साथ पढ़ेगा और ज़हीन भी हो जाएगा। दूसरा ये कि अगर कोई चाहता है कि उसे इल्म दीन हासिल हो जाए, उसका इस तरफ ध्यान है, तो उसे चाहिए कि सुबह या शाम के वक्त 313 मरतबा इस इसमें पाक यानी या अलीमू को पढ़ने का मामूल बना ले। तो इंशाअल्लाह वो अलूम इसके सीने में भी आने शुरू हो जाएंगे और उनसे लगन और लगाव भी पैदा हो जाएगा। इसके बाद अगर कोई आदमी चाहता है कि वो जो काम शुरू करने वाला है, कोई कारोबार है, कोई नौकरी है, कोई और काम है, तो उसका अंजाम क्या होगा। बाज़ लोग डरते हैं कि ये करूं या ना करूं। ये जानने के लिए कि ये काम मेरे लिए कैसा रहेगा, उसे चाहिए कि बाद नमाज इशा 900 मरतबा इस इसमें पाक को अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ पढ़े और मुसलसल 7 दिन तक पढ़ता रहे। पढ़ने के बाद बग़ैर किसी से बातचीत किए वो चुप करके सो जाए। तो इंशाअल्लाह 7 दिन के अंदर अंदर अल्लाह पाक के फज़ल व करम से उसे इशारा मिल जाएगा कि ये काम उसे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। इसके बाद अगर कोई आदमी कहता है कि मुझे इल्म बातिन हासिल हो जाए, इल्म कशफ का लोग बड़ा कहते हैं कि हमें कशफ का बड़ा शौक़ है, अगरचे यह बड़ा मुश्किल मरला है। तो कशफ के लिए अगर किसी को शौक़ हो तो वो रोज़ाना 1100 मरतबा इस इसमें पाक को अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहीमी के साथ 90 दिन तक पढ़े। इंशाअल्लाह ताला उसका कशफ इतना ज़ोरदार हो जाएगा कि उसका बातिन खुल जाएगा और चीज़ें इसको पहले से ही मालूम होना शुरू हो जाएंगी। इसी तरह अगर कोई आदमी है, उसकी कोई हाजत है और वो पूरी नहीं हो रही, दुनियावी कोशिशें कर करके थक गया है, तो उसे चाहिए कि आबादी से बाहर निकल जाए, जंगल में चला जाए, सहरा में कहीं चला जाए, किसी दरिया के किनारे या किसी नहर के किनारे चला जाए जहाँ आबादी ज़्यादा ना हो। वहाँ पहुँचकर जान नमाज बचाकर 2 नफल अदा करें और फिर 1000 मरतबा या अलीमू का विर्द करें। अव्वल आखिर दुरूद पाक ज़रूर पढ़े
اور 11 دن تک یہ عمل جاری رکھے۔ انشاءاللہ 11 دن کے اندر اندر اس کی وہ حاجت پوری ہو جائے گی اور جو اس کے راستے کی مشکلات ہیں وہ دور ہو جائیں گی۔ اسی طرح بعض معاملات میں لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے استخارہ کرنا ہے، اولاد کے رشتے کے لیے یا دیگر معاملات کے لیے استخارہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہر کام میرے لیے ٹھیک ہوگا کہ نہیں، تو انہیں چاہیے کہ 2 رکعت نماز نفل استخارہ کی نیت سے پڑھیں، پھر قبلہ رو بیٹھ کر یا علیمو یا رشیدو یا خبیرو یہ 3 لفظ ملا کر پڑھنے ہیں، 100 مرتبہ ان کو پڑھے۔ بعد نماز عشاء یہ وظیفہ کرنا ہے اور پڑھ کر بغیر کسی سے ہم کلام ہوئے سو جائیں۔ اول و آخر درود پاک لازمی ہے، درود ابراہیمی پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ انشاءاللہ 7 دن کے اندر اندر اس کے استخارے میں اسے اشارہ مل جائے گا۔ اس کے بعد بعض لوگوں کو بڑا شوق ہوتا ہے کہ ہمیں دنیا کے ساتھ ساتھ دین کا بھی علم حاصل ہو جائے، لیکن مشکلات آتی ہیں، ٹائم نہیں ملتا، ذہن اس طرف نہیں ہوتا۔ تو امام رضا علیہ السلام نے یہ وظیفہ بتایا ہوا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ جو شخص اس اسم مبارک کو کثرت سے ہر وقت چلتے پھرتے پڑھتا رہے تو انشاءاللہ اس کا سینہ کھل جائے گا ہر طرح کے علوم کے لیے، چاہے دینی علوم ہوں یا دنیاوی۔ انشاءاللہ اس پر علوم کے دروازے کھل جائیں گے۔ اور اگر کسی شخص کا مقدمہ عدالت میں چل رہا ہے اور وہ جاننا چاہتا ہے کہ اس کا انجام کیا ہوگا، میرے حق میں ہوگا یا نہیں، لیکن وہ آدمی حق پر ہے، تو اسے چاہیے کہ 313 مرتبہ اس اسم پاک کو بعد نماز عشاء وتروں سے پہلے پڑھے، 7 مرتبہ اول و آخر درود ابراہیمی پڑھے، تو انشاءاللہ بہت جلد اس کو پتہ چل جائے گا کہ یہ معاملہ اس کے حق میں ہوگا یا نہیں۔ اسی طرح بچی یا بچے کے لیے رشتے آتے ہیں، 2-3 آپشنز ہیں، اور بندہ کہتا ہے کہ میں اس میں سے کون سا سلیکٹ کروں، پتہ نہیں وہ میرے بچے کے لیے بہتر ہوگا یا نہیں۔ ایک خوف سا رہتا ہے ماں باپ کو، تو ان کے لیے بہت زبردست وظیفہ ہے، بعد نماز عشاء قبلہ رو ہو کر بیٹھ جائیں اور ورد کریں یا علیمو اخبرنی، آنکھیں بند کر کے یہ پڑھتے جائیں، اور جب نیند کا غلبہ ہو تو فوراً دائیں پہلو پر سر کے نیچے ہاتھ رکھ کر لیٹ جائیں اور کسی سے کوئی بات چیت نہ کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ خواب میں ان کو اشارہ ہو جائے گا کہ رشتہ درست ہے یا نہیں، بیٹے یا بیٹی کے لیے بہتر ہوگا یا نہیں، ان کا نبھا ہو سکے گا کہ نہیں۔ تو پھر میں دوبارہ عرض کر دوں کہ یہ وظائف جتنے بھی ہیں ان کو پڑھنے سے پہلے آپ کا ان پر یقین کامل ہونا بہت ضروری ہے۔ آپ باوضو ہوں، خوشبو لگا کر بیٹھیں اور کمرے میں اگربتی لگا لیں یا کوئی گلاب رکھ لیں، پھر یہ وظائف پڑھیں تو آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ آپ کا ہر قسم کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات کا اہتمام ضرور کریں کہ صدقہ ضرور نکالا کریں، اور اگر زیادہ کی گنجائش نہیں ہے تو 1 انڈا ہی صدقے کی نیت سے کسی غریب آدمی کو دے دیں، کوئی مرغی، کوئی گوشت، کوئی روٹی سالن، اور نہیں تو کچھ تھوڑی سی ریوڑیاں لے کر بچوں میں تقسیم کر دیں۔ اس کا بہت زیادہ فائدہ ہے، اس سے دعا کو پر لگ جاتے ہیں جب یہ کام کیا جاتا ہے تو۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ جو لوگ آپ کو وظائف بتاتے ہیں، اگر وہ کہیں کہ آپ ہماری طرف آئیں یا ہمیں پیسے دیں یا ہمیں اتنے پیسے دیں تو آپ کا کام اس طرح سے ہو جائے گا، تو ایسے لوگوں سے خدا را بچیں۔ اور یہاں ایک خاص بات عرض کرتی چلوں کہ اگر کسی آدمی کو دل کا مسئلہ ہے تو زعفران کے ساتھ یا علیمو لکھ کر تعویذ بنا کر اپنے سینے پر باندھ لے، تعویذ کو اس طرح کرے کہ وہ سینے پر آئے، تو دل کی بیماری میں انشاءاللہ بڑا فائدہ ہوگا۔ اللہ پاک کی بارگاہ اقدس میں دعا ہے کہ وہ رب کریم ہمیں نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لامحدود محبت اور غیر مشروط فرما برداری عطا فرمائے اور دوسروں کے لیے خوشیاں پھیلانے کا ذریعہ بنا دے، آمین۔ مجھے یقین ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی اور ہمارا آج کا وظیفہ آپ کے لیے پرفارم کرے گا۔ اپنے مقصد کو ہمیشہ جائز رکھیں تاکہ جلد سے جلد آپ کو مطلوبہ نتائج حاصل ہو سکیں۔
اب مجھے دیجیے اجازت، بہت جلد نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔